آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم ناظرین، دوستو کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے۔ ناظرین، ہماری بھی یہی دعا ہے کہ آپ یوں ہی سدا ہنستے مسکراتے رہیں اور اچھے سے اپنی زندگی گزارتے رہیں۔ دوستو، آج ہم آپ کو بیسٹ انسٹنٹ ویٹ لوس جنجر ٹی کا بتائیں گے، جس کے استعمال سے آپ بآسانی وزن کم کر سکتے ہیں۔ وزن کم کرنے کے لیے یہ انتہائی مفید ہے اور اس کو بنانا بھی بہت ہی زیادہ آسان اور سمپل ہے۔ دوستو، جب آپ اسے بنا کر استعمال کریں گے تو اس کے استعمال سے نہ صرف یہ کہ آپ کا وزن کم ہوگا، آپ کا پیٹ جو ہے اس کی چربی پگھلے گی، پیٹ کم ہوگا، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ آپ جو ہیں خود کو چست، تندرست اور توانا محسوس کریں گے۔ دوستو، اس کو بنانے کا طریقہ ہے وہ یہ ہے، مدرجہ ذیل ہے۔ اس میں ہم ایک کپ پانی لیں گے اور ہم جنجر یعنی ادرک کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر لیں گے۔ ایک انچ کا ٹکڑا لے کے اس کے مزید چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر لیں گے، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ فرینڈز، ہم نے کرنا یہ ہے کہ ہم پانی کو جو ہے اس میں ہم ایڈ کریں گے جنجر کو، فرینڈز ہم نے یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کے جیسے کہ ہم نے ادرک کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے پانی میں ایڈ کر دیے ہیں۔ ایڈ کرنے کے بعد ناظرین اس پانی کو اچھی طرح سے بوائل کر لیں گے۔ فرینڈز، ہم نے پانی کو بوائل کرنے کے بعد آپ نے سمپلی جب پانی کو آپ بوائل کر لیں، اس کے بعد آپ نے جب یہ تھوڑی سی ٹھنڈی ہو جائے یعنی نیم گرم حالت میں ہو، تو اس وقت آپ ادرک کے ٹکڑوں کو نکال دیں گے اور پانی کو جو ہے آپ پی لیں گے، کیونکہ ادرک کی جو خصوصیات ہیں، جو فوائد ہیں، اس وقت تک پانی میں جو ہے ادرک کی تمام افادیت ایڈ ہو چکی ہوگی۔ دوستو، اس پانی کے استعمال سے اس جنجر ٹی یعنی اس ادرک والی چائے کے استعمال سے آپ کا حیرت انگیز طریقے سے وزن کم ہوگا اور بآسانی آپ اپنا وزن کم کر پائیں گے۔ اس کو پینے کا جو بہترین ٹائم ہے وہ یہ ہے کہ ناشتے کے تقریباً 2 سے 3 گھنٹے بعد اور لنچ سے تقریباً 2 سے 3 گھنٹے پہلے، یعنی ناشتے اور لنچ کے درمیان آپ پی سکتے ہیں، اور اگر آپ اس وقت نہیں تو آپ لنچ اور ڈنر کے درمیان پی سکتے ہیں۔ اس کو آپ پیتے رہیں، اس کو جاری رکھیں، 7 سے 10 دن آپ اس کو استعمال کریں گے تو آپ کو حیرت انگیز طریقے سے وزن میں کمی آئے گی اور بآسانی آپ اپنا وزن کم کر پائیں گے۔ دوستو، ضرور اس جنجر ٹی کا استعمال کیجئے گا تاکہ آپ اپنا وزن کم کر سکیں۔ فرینڈز، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، تمام فرینڈز کو اس کے بارے میں بتائیے گا۔ اجازت چاہتا ہوں، اپنا خیال رکھیے گا، ٹیک کیئر، خدا حافظ۔ یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے،
اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ